مرحبا. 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 بنت. ولد. بنت. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा एक डिमॉन्स्ट्रेशन लेसन है, इसको देखिए। लफ्ज़ है बिंतुन। तस्वीर देखें, तस्वीर में एक लड़की है, लड़की के ऊपर लिखा हुआ है बिंतुन। आप साउंड भी सुन सकते हैं। लफ्ज़ है बिंतुन। बिंतुन। बिंतुन बोलते हैं इस लड़की को। लड़की को अरबी में बोलते हैं बिंतुन। बिंतुन। सही। इसके ऊपर ओके। और अगला लफ्ज़ है वलदुन। वालादुन। वालादुन, आप तस्वीर देखें, तस्वीर में लड़का है, लड़के को अरबी में बोलते हैं वालादुन। वलदुन। वालादुन। लड़की के ऊपर भी लिखा हुआ है बिंतुन और बताता भी है, कंप्यूटर बोल के बताता है बिंतुन। बिंतुन। और वालादुन, लड़का तस्वीर लगाई, उसके ऊपर लिखा वालादुन और कंप्यूटर बोल के बताता है कि लड़का हो तो उसको अरबी में बोलते हैं वालादुन। वलदुन। वालादुन। कंप्यूटर हमसे पूछता है बिंतुन। बिंतुन। ये दो तस्वीर हैं, दो तस्वीर में से कंप्यूटर कहता है अब आप बताएं बिंतुन कौन है। बिंतुन का तर्जुमा क्या है? लड़की। इन दोनों तस्वीर में से लड़की कौन है? ये वाली लड़की है। इसके ऊपर हम लोग क्लिक करेंगे बिंतुन। वलदुन। अगली तस्वीर है, अगला सवाल है, कंप्यूटर हमसे पूछता है वलदुन। अब आप बताएं वलदुन कौन है। वलदुन का क्या तर्जुमा है? बच्चा, यानी लड़का। ये तस्वीर है, तस्वीर में देखें आपने लड़का बना हुआ है, लड़के की तस्वीर है। हम इसको अरबी में बोलेंगे वालादुन। बिंतुन. वलदुन. البنت تأكل. वेल, बिंतुन लड़की, वालादुन लड़का। अगला सवाल कंप्यूटर हमसे कहता है البنت تأكل. अलबिंतु तअकुलु। अलबिंतु लड़की, तअकुलु खाती है। अलबिंतु तअकुलु लड़की खाती है। तस्वीर देखें, तस्वीर में लड़की कोई चीज़ खा रही है, ये लड़की की तस्वीर है। इसको अरबी में हम बोलेंगे अलबिंतु तअकुलु, लड़की खाती है। الولد يأكل. अलवलदु यअकुलु। लफ्ज़ है الولد يأكل. वलदु किसको बोलते हैं? वलदु ولد. लड़के को, लड़के को बोलते हैं अरबी में वलदुन। और ये लफ्ज़ क्या है? अलवलदु यअकुलु। الولد يأكل. अलवलदु यअकुलु, ये लड़का यअकुलु खाता है, लड़का खाता है। अलवलदु यअकुलु, लड़का खाता है। البنت تأكل. الولد يشرب. البنت تشرب. वेल, तस्वीर देखें, लड़की है और लड़की खाती है। इसको हम अरबी में बोलते हैं البنت تأكل. अलबिंतु तअकुलु, लड़की खाती है। इसका तर्जमा है अलबिंतु तअकुलु। अगला तस्वीर देखें, अगला सवाल الولد يشرب. अलवलदु। अलवलदु लड़का, यशरबु पीता है। आप देखें लड़का पी रहा है, इसको अब अरबी में हम बोलते हैं अलवलदु यशरबु। अलवलदु यशरबु। الولد يشرب. वेल, कंप्यूटर हमसे क्या पूछता है? البنت تشرب. अलबिंतु तशरबु। तस्वीर देखें, तस्वीर में अलबिंतु लड़की को बोलते हैं अलबिंतु तशरबु, लड़की पीती है। अलबिंतु ये लड़की है और ये पी रही है। अलबिंतु तशरबु, इसको अरबी में बोलेंगे अलबिंतु तशरबु। البنت تشرب. الولد يأكل. अलवलदु यअकुलु। अलवलदु लड़के को, यअकुलु अलवलदु यअकुलु लड़का खाता है। अलवलदु लड़के को बोलते हैं वलदु। الولد يأكل. अलवलदु यअकुलु, ये लड़का सेब खा रहा है, तो हम इसको बोलते हैं अलवलदु यअकुलु, लड़का खाता है। बिंतुन। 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 वलदुन। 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 البنت تشرب. अलबिंतु तशरबु। البنت تشرب. الولد يشرب. अलवलदु यशरबु।
الولد يشرب البنت تأكل البنت تأكل البنت تأكل الولد يأكل الولد يأكل الولد يأكل امرأة رجل رجل ویل بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارا ڈیمانسٹریشن لیسن تھا جو آپ نے دیکھا. اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ذات ہے جس نے مجھے زندگی بخشی، آپ سے ملاقات بخشی. ناظرین کرام، ہم نے آپ کی تعلیمی ضروریات کو سمجھتے ہوئے ایک عربک لرننگ کورس ترتیب دیا ہے. یہ کورس اپنی بناوٹ میں بے مثال ہے. ہم نے عربی زبان سکھانے کے لیے خوبصورت تصاویر کے علاوہ الفاظ اور آواز کی بہتر کوالٹی کے لیے ملٹی میڈیا استعمال کیا. ہمارا یہ کورس انتہائی دلچسپ، منفرد، جانبدار اور ہر حوالے سے مکمل کورس ہے. آپ نے ہمارا ڈیمانسٹریشن لیسن دیکھا. عربی زبان سیکھنے کے اس کورس کا ہر سبق آپ کو یقین دلاتا ہے کہ آپ چند ہفتوں میں نہایت ہی روانگی کے ساتھ عربی بولیں گے. ہم نے بڑی محنت اور پوری توجہ سے یہ منفرد قسم کا پروگرام ترتیب دیا ہے. اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں یا آپ ہنرمند ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اچھی تعلیم حاصل کی لیکن آپ کو بہتر ملازمت نہیں ملی، ہمارے سارے دوست ایسے ہیں جن کو کسی نہ کسی ہنر پر دسترس حاصل ہے. شاید آپ بہت اچھا کمپیوٹر جانتے ہوں، ہو سکتا ہے آپ کنسٹرکشن یعنی شعبہ تعمیرات سے واقف ہوں، شاید آپ ڈرائیونگ پر مہارت رکھتے ہوں، یا پھر کوئی اور کام جو آپ بہت اچھے طریقے سے کر سکتے ہوں. آپ کو اچھی ملازمت مل سکتی ہے. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ہمارا عربی زبان سیکھنے کا کورس خریدیں. آپ 1 مہینے میں اچھی بول چال سیکھ جائیں گے اور پھر آپ کسی بھی عربی ملک کا، مثلا سعودی عرب کا، قطر کا، دبئی کا وزٹ کریں. عربی ملکوں میں ملازمت کا ایک بہت بڑا موقع آپ کے انتظار میں ہے، لیکن موقع تب مل سکتا ہے جب آپ عربی زبان میں گفتگو کرنے پر اعتماد رکھتے ہوں. میرے دوستو، اس کورس کے تمام اسباق بہترین طریقے سے درجہ بدرجہ روزانہ کی بنیاد پر ترتیب دیے گئے ہیں. 100 گھنٹے کا یہ کورس سی ڈیز کی شکل میں دستیاب ہے. کورس کا مکمل سیٹ سی ڈیز ہم آپ کو آپ کے ہوم ایڈریس پر بذریعہ پوسٹ بھیجتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے. بڑی محنت سے تیار کیا گیا یہ کورس صرف 3000 روپے میں آپ کی دہلیز پر حاضر ہے. اسے ضرور حاصل کیجیے. بہت شکریہ. رجل بولتے ہیں آدمی کو. یہ دیکھیں آدمی ہے جس کو انگریزی میں کہتے ہیں مین، اس کو عربی میں بولتے ہیں رجل. اور یہ لفظ امرأۃ عورت، ویمن. امرأۃ عورت. کمپیوٹر ہم سے کیا پوچھتا ہے؟ رجل. کمپیوٹر کہتا ہے کہ آپ بتائیں رجل کون ہے. یہ 2 تصاویر دیکھیں، دونوں میں سے جو لفظ ہے رجل وہ بتائیے. رجل کون ہوتا ہے؟ آدمی. تو یہ والا رجل. امرأۃ ہم نے پڑھا، ہم نے دیکھا. امرأۃ عورت کو بولتے ہیں. اب کمپیوٹر ہم سے پوچھتا ہے بتائیں امرأۃ کہاں پہ ہے؟ امرأۃ یہ عورت ہے. عورت کو ہم لوگ عربی میں بولتے ہیں امرأۃ.
رجل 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 رجل